نہ کرا کے خوش رہیں گا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اب اس علاقے میں, عرب کے علاقے میں, شیطان مایوس ہو چکا ہے کہ اس کی کبھی عبادت ہوں گی. اب مایوس ہو گیا, اب نہیں ہوتی. لیکن وہ تم سے چھوٹے چھوٹے گناہ کروائیں گا جن کو تم معمولی سمجھ کے کرو گے, اور وہ اس میں خوش ہو جائیں گا, سیٹسفائیڈ ہو جائیں گا. تو جہاں اب شرک نہیں ہو سکتا وہاں صغائر کر کے سیٹسفائیڈ ہے وہ. جہاں وہ شرک کروا سکتا تو پہلے ہی اٹیک کرتا ہے. اس لیے ہم کو ہر روز سکھایا جا رہا ہے اہدنا الصراط المستقیم, اہدنا, اے اللہ ہمیں سیدھے راستے پہ چلا, سیدھے راستے. کیوں؟ کہ صراط مستقیم سے بھٹکانے کے لیے شیاطین بیٹھے ہوئے. اہدنا الصراط, اے اللہ ہمیں سیدھے راستے چلا.